بارش سے کافر ہونے والے کیا آپ جانتے ہیں حدیبیہ کی بارش کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ حضرت زید بن خالد جوہنی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، حدیبیہ کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں صبح کی نماز پڑھائی، اسی رات بارش بھی ہوئی تھی۔ نماز سے فراغت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم صحابہ سے پوچھا، کیا تم جانتے ہو تمہارے رب نے کیا فرمایا؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کہنے لگے، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے بندوں نے اس حال میں صبح کی کہ ان میں سے کچھ مومن رہے اور کچھ نے کفر کیا، جس نے کہا کہ ہم پر اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے بارش ہوئی، تو وہ مجھ پر ایمان رکھنے والا اور ستاروں سے کفر کرنے والا ثابت ہوا، اور جس نے یہ کہا کہ فلاں فلاں ستارے کی وجہ سے بارش ہوئی، تو وہ میرے ساتھ کفر اور ستارے پر ایمان رکھنے والا ہے۔